كوليغا عزاري نيوليك بسم الله عزاري ناشنال بسم الله عزاري بيبل بسم الله عزاري إيمان بسم الله عزاري إيمان همارا عزاري جلدار كغازي عزاري بيداغ همازي عزاري إيمان كسچا عزاري هيقول كبكا عزاري جو كه چكا ہے عزاري وہ کر گیا ہے عزاري وہ کر گیا ہے عزاري عمران کی بھائیو آزادی عمران سپاہیو آزادی عمران سپاہیو آزادی منزل تمہاری آزادی اب دور نہیں ہے آزادی عمران ہے رہبر آزادی عمران کا مقصد آزادی عمران کا نعرہ آزادی پنجاب کی طاقت آزادی پختون روایت آزادی بلوچ ثقافت آزادی یہ سن سیاست آزادی یہ سن سیاست آزادی یہ سن سیاست آزادی شرم کرو حیا کرو حیا کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو حیا کرو حیا کرو سب کا جگری سب کا یار جیلی نمبر 104 نہ وہ باغی نہ غدہ جیلی نمبر 104 نہ وہ باغا نہ بیمار جیلی نمبر